وصلي على رسوله الكريم. درب الأنبياء فر منزل المنصرة سطر على نعم على بسمانه المسيجين يعاب رسول الله صلى الله عليه وسلم نماز ادا فرمائی یہاں پہ یہاں فرمایا اور تو افطار کا وقت تھا اور پینے کے لیے پانی نہیں تھا. آپ نے کلالی پر بیٹھے بیٹھے کھانے کھا لیے اور فرمایا کہ اللہ تیری بندی روزے سے ہے تو اس کی افطاری کا بندوبست فرما. تو ایسا لکھا ہے مصادر میں کہ اسی وقت آسمان سے دو نیچے آیا ٹھنڈا پانی تھا, آپ نے افطار فرمایا تجارہ میں وہ پانی تھا. اور پھر آپ نے فرمایا کہ جب سے میں نے وہ پانی پیا اس کے بعد سے مجھے اب کبھی جو ہے پیاس نہیں لگتی. تو وہ واقعہ بھی جو ہے المنصرف کا ہے عمین رضی اللہ عنہ کا. اور یہاں پہ تھی مسجد الغزالہ, وہ جو ایک واقعہ ہے ہرنی کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں پہنچے تو دیکھا کہ ہرنی کو کسی شکاری نے رسی باندھی ہوئی ہے. تو ہرنی نے گزارش کی کہ یا رسول اللہ میری رسی کھول دیجئے تاکہ میں اپنے بچوں کو دودھ پلا کر آ جاؤں. تو وہ ایک لمبا واقعہ ہے اسی اعتبار سے. تو پھر اس کو جو ہے نا مسجد الغزالہ بھی کہا گیا. غزالہ کہتے ہیں عربی میں ہرنی کو. تو یہاں کے جو باحث ہیں ڈاکٹر احمد نعمانی, انہوں نے یہ بتایا کہ یہ جو ہوش ہے اس کے ساتھ اس پہاڑ کے ساتھ یہاں پر تھی مسجد الغزالہ. اور پھر یہ جگہ کسی نے خرید لیا مکان بنانا چاہا تو پھر بعد میں پھر اختلاف ہوا کہ نہیں یہ تو مسجد کی جگہ ہے یہاں پہ مکان نہیں بن سکتا. تو پھر یہ چار دیواری کر کے ایسے جو ہے نا چھوڑ دیا گیا. تو کیونکہ یہ مسجد کی جگہ تھی تو پھر اسی لیے پھر اس نسبت سے المنصرف کا نام پڑ گیا المسیجید, یعنی یہ مسجد الغزالہ والی جگہ کا نام پڑا المسیجید. تو یہ ہے المنصرف المسیجید اور اس پہ ہے یہ مسجد الغزالہ کی جگہ ہے. درب الانبیاء. جزاک اللہ خیر.